सच बता तेरे पेट में किसका गुनाह पल रहा है। भाई ने बाल पकड़ते हुए मुझे कहा, वो 2 दिन पहले ही दुबई से आए थे। मैंने उन्हें बताया कि यह गुनाह नहीं है। भाभी ने ज़बरदस्ती मेरा निकाह अपने पागल भाई से कराया था जो हादसे में मर गया। ये उसका बच्चा है। पर भाभी साफ मुकर गई, बोली झूठ कह रही है ये। भाई ने मुझ पर यकीन ना किया और मुझे बहुत मारा और घर से निकाल दिया। मैं नील सदा चेहरे के साथ सड़क पर कांपते बैठी थी जब एक आलीशान सफ़ेद गाड़ी मेरे सामने आकर रुकी। अंदर से एक अमीर तरीन शख्स निकला। मैं तो उसे देखते पत्थर हो गई, क्योंकि वो भाभी का पागल भाई। जब उसने मेरा बाजू मरोड़कर मुझे धकेलते हुए दरवाजे के बाहर निकाला तो मैं तवाज़ुन बरकरार ना रख सकी और ज़मीन पर गिर गई। दरवाज़ा मेरे मुंह पर बंद कर दिया गया। अंदर से कफल की आवाज़ आई और मेरे दिल में जैसे को टूट कर बिखर गया। सारा मोहल्ला जानता था कि मेरे भाई को जब गुस्सा आता था वो किसी की नहीं सुनता था, मगर आज उसने मुझे नहीं सुना, सिर्फ भाभी की बात पर एतबार कर लिया, जिसने मेरी पूरी सच्चाई को एक जुल्म में झूठ बना दिया। मैं ऐसा ऐसा खड़ी हुई, मेरे पैर में मोच आ गई थी और जिस्म पर मार के निशान थे। मैं नंगे पैर सरो ज़मीन पर चलते हुए गली के कोने तक पहुंची। हर कदम पर दर्द था, मगर अंदर का जख्म जिस्म से ज़्यादा गहरा था। मेरे पास ना कोई मोबाइल था, ना कोई दोस्त जिसे फ़ोन करती, ना कोई रिश्तेदार जो मुझे पनाह देता। एक वक्त था जब मैं भी इन्हीं गलियों में हंसती खेलती फिरती थी और आज मैं इन्हीं गलियों में इबरत बनी हुई थी। मैंने एक दुकान के बाहर बिछी बेंच पर बैठने की कोशिश की, मगर मालिक ने गुस्से से कहा, उठ यहाँ से, गाहक आ रहे हैं, तमाशा ना बन। मैं वहाँ से हट गई और फुटपाथ पर बैठ गई। एक बूढ़ी औरत ने करीब आकर पानी की बोतल दी और बगैर कुछ कहे आगे बढ़ गई। उसकी खामोशी में भी एक मेहरबानी थी जो मेरी अपनों से नहीं मिली। कुछ वक्त गुजरा, दिन ढलने लगा और सर्दी बढ़ने लगी। मैंने अपने दुपट्टे को मजबूती से लपेटा, मगर वो हवा को रोकने के काबिल नहीं था। पेट में पलता बच्चा मुसलसल हलचल कर रहा था, जैसे मुझे तसल्ली दे रहा हो कि वो मेरे साथ है। मैंने दिल ही दिल में उससे बातें करना शुरू की। बेटा, हम तना नहीं है, ना ही गुनाहगार हैं। वक्त बदलेगा, मैं वादा करती हूँ। रात के अंधेरे में जब सब अपनी पनाहों में छुप चुके थे, मैं एक पार्क की लकड़ी के बेंच पर लेट गई। कई घंटे गुजरते गए, कहीं से कुत्ता भौंकता, कहीं से नशइयों की आवाज़ें आती, पर मुझे किसी चीज़ से डर नहीं लग रहा था, क्योंकि असल डर तो मेरे अपनों ने ही ख़त्म कर दिया था। नींद और जागने के बीच एक अचानक किसी ने मेरे कंधे पर हाथ रखा। मैं घबरा कर उठी। एक नौजवान खड़ा था, शायद किसी एनजीओ का वर्कर। उसने नरम लहजे में कहा, आपको मदद की ज़रूरत है। मैंने उसकी तरफ देखा और आहिस्ता से नफ़ी में सर हिलाया। आप यहाँ क्यों बैठी हैं इस हालत में? उसने दोबारा पूछा। मैंने सिर्फ इतना कहा, मेरी कोई जगह नहीं रही। वो कुछ लम्हे सोचता रहा, फिर बोला, अगर आप चाहें तो हम आपको ख़वातीन के शेल्टर होम में ले जा सकते हैं, वहाँ महफूज होंगी आप। मैंने नज़रें झुकाई और कहा, क्या वहाँ कोई मुझसे मेरे गुनाह का सबूत नहीं मांगेगा? वो लम्हे भर को खामोश हुआ, फिर बोला, नहीं, वहाँ बस आपकी हिफाजत का वादा है। मैंने थोड़े तजब्ज़ुब के बाद हाँ में सर हिला दिया। वो मुझे एक सफ़ेद वैन में बिठाकर शेल्टर होम ले गया। मैं उसकी गाड़ी में बैठी तो दिल धड़कने लगा। न जाने कितने सवाल थे जो सहन में गर्दिश कर रहे थे, लेकिन ज़ुबान गंग थी। उसने गाड़ी के एयर कंडीशन नरम कर दिया और एक हाथ से गाड़ी चलाते हुए दूसरे हाथ से पानी की बोतल मेरी तरफ बढ़ाई। पियो, तुम्हें कमज़ोरी हो रही है, उसने कहा। मैंने बोतल पकड़ी, होंठ हल्के से भीगे, पर ज़ुबान पर अब भी कुछ ना आया। कुछ देर वो खामोश गाड़ी चलाता रहा और अचानक बोल पड़ा, मैं तुम्हें ले जा रहा हूँ एक ऐसी जगह जहाँ तुम महफूज होगी, जहाँ तुम्हें कोई और नहीं कहेगा तो कि तुम गुनाहगार हो। गाड़ी एक पुरसुकून इलाके में दाखिल हुई। दोनों तरफ फूलों वाले दरख्त, साफ सड़कें और बड़े बड़े घर। मुझे लगा जैसे मैं किसी और दुनिया में आ गई हूँ। उसने एक खूबसूरत सफ़ेद बंगले के सामने गाड़ी रोकी। गेट खुदकार खुल गया। मैं हैरान थी कि एक दिन वो लड़का जो पागल समझा जाता था आज इतना मुहज़्ज़ब, इतना बावकार कैसे लग रहा है। हम अंदर दाखिल हुए तो एक साफ़ सुथरा लॉन्ज नज़र आया। अंदर हर चीज़ मुनज़्ज़म, फर्नीचर, जदीद दीवारों पर आर्ट के खूबसूरत टुकड़े और एक नरम रोशनी। यह तुम्हारा नया घर है, उसने कहा, जब तक तुम खुद चाहो। मैंने नज़रें झुका ली। वो मुझे एक कमरे में ले गया जहाँ एक सिंगल बेड अलमारी और खिड़की के करीब बैठने के लिए एक आरामदाह कुर्सी थी। यह कमरा सिर्फ तुम्हारे लिए है। मैंने उससे पूछा, तुम कब यहाँ से हो? उसने जवाब दिया, पिछले 2 सालों से, जब मैं सेहतयाब हुआ तब यह जगह ख़रीदी। और तुम्हारे घर वाले? वो हल्के से मुस्कराया। वही लोग जिन्होंने मुझे दफन समझा अब मेरे लिए मर चुके हैं।
कमरे में बैठते ही मैंने खिड़की खोली। ताज़ा हवा ने मेरे चेहरे को छुआ, दिल जैसे सांस लेने लगा। थोड़ी देर बाद वो दोबारा आया। हाथ में एक बैग था जिसमें मेरे लिए चंद कपड़े, तौलिया और ज़ाती अशिया थीं। अब तुम यहाँ महफूज हो, कल से तुम्हें एक डॉक्टर के पास भी ले जाऊँगा। तुम और बच्चा दोनों की देखभाल ज़रूरी है। अगले दिन वाकई वो मुझे एक प्राइवेट क्लिनिक ले गया। डॉक्टर एक नरम लहजे में वाली औरत थी जिसने मुकम्मल चेकअप किया। माँ में काफ़ी तनाव है मगर बच्चा बिल्कुल ठीक है, उसने बताया। वापसी पर उसने कहा, आइंदा तुम्हें कोई फ़िक्र नहीं होनी चाहिए, हर महीने डॉक्टर के पास चलेंगे। घर वापस आकर मैंने उसे चुपचाप किचन में खाना बनाते देखा। ये सब तुम खुद करते हो? हाँ, सीख लिया है, तन्हाई सब कुछ सिखा देती है, वो बोला। मैंने कहा, क्या मैं मदद कर सकती हूँ आपकी? उसने हंसते हुए कहा, अब ये तुम्हारा अपना घर है, जो चाहो जब चाहो। उसी रात मैंने उसे छत पर बैठे देखा। मैं भी खामोशी से साथ बैठ गई। नीचे शहर की रोशनियाँ झिलमिला रही थीं। तुम्हें कैसे पता चला कि मैं इस हाल में हूँ? नहीं पता था, बस इत्तफाक था। तुम्हें देखकर मुझे खुद पर शक हुआ, तुम हो या मेरा वहम। और फिर दिल नहीं माना कि तुम मेरी ज़िंदगी से यूं गायब हो जाओगी। चंद दिनों में वो घर जैसे मेरी पहचान बन गया। वो मेरे लिए नाश्ता तैयार करता, दोपहर को काम में चला जाता और शाम को वापसी पर मेरे साथ बैठकर बातें करता। हमने एक मुश्तरका ज़ुबान ढूंढ ली थी जिसमें ना शिकायत थी ना शिकवा, बस मौजूदगी थी। एक रोज़ मैंने देखा कि वो घर के एक कमरे में कुछ लकड़ी के फ्रेम्स बना रहा है। मैं करीब गई तो देखा वो बच्चों के लिए नन्ही कुर्सी और मेज़ बना रहा था। ये तुम खुद बना रहे हो? मैंने हैरत से पूछा। हाँ, वो बोला, जब अस्पताल में था तो वहाँ की वर्कशॉप में लकड़ी का काम सीखा। मैंने अगले दिन खुद बावर्ची खाने में जाकर कुछ पकाने की कोशिश की। चूल्हा जलाकर रोटी पकाने लगी तो वो आकर हंसा, ये रोटी है या नक्शा? मैंने भी मुस्कुराकर जवाब दिया, इब्तदा है, वक्त के साथ साथ नक्शा मुकम्मल हो जाएगा। उसी हंसी मजाक में हमारी ज़िंदगी की तलखियाँ छुपने लगीं। उसने मुझे कभी मेरे माजी का ताना नहीं दिया। एक दिन मैं उसके साथ करीबी मार्केट गई। वो मेरे लिए कुछ ज़रूरी चीज़ें खरीद रहा था। एक खातून ने दूर से पहचान कर आवाज़ दी, अरे ये तो वही अली है ना? अली ने उसकी तरफ देखा मगर जवाब दिए बगैर मेरी तरफ मुड़ गया। चलो देर हो रही है, गाड़ी में बैठते हैं। बैठते ही मैंने कहा, तुम्हारे जानने वाले अब भी तुम्हें पहचानते हैं? वो बोला, बस शक्ल पहचानते हैं, कहानी नहीं। और मैं चाहता भी नहीं कि कोई पुरानी बातें करे। अगले दिन उसने मुझे एक खाली कमरा दिखाया। यह बच्चों का कमरा होगा, तुम चाहो तो इसकी दीवारें खुद सजा सकती हो। मैंने कमरे के दीवार पर हाथ फेरा, फिर पंख और सफ़ेद रंग के इम्तजाज का कहा। कुछ दिनों में कमरा एक नन्हे मेहमान के इस्तकबाल के लिए तैयार होने लगा। एक दिन मैंने उसे लॉन्च में बैठे देखा, हाथ में किताब थी और चेहरे पर संजीदगी। मैंने आकर पूछा, क्या पढ़ रहे हो? बच्चों की तरबियत पर एक किताब है, वो बोला। मैं चाहता हूँ कि वो हमारा बच्चा सिर्फ महफूज ही ना हो बल्कि शऊर और वक़ार के साथ बड़ा हो। शाम को हम अक्सर छत पर बैठते, वो चाय बनाता और हम खामोशी से शाम के रंग बदलते देखते। एक दिन उसने अचानक कहा, तुम्हें पता है, अब जब मैं आईने में देखता हूँ तो ख़ुद को पहचानता हूँ। तुम्हारी वजह से मैंने नज़रें झुका लीं। दिल में एक नरम लहर सी उठी और वो लम्हा मेरे लिए सच्चाई की गवाही बन गया। हफ्ते के आखिर में हम अस्पताल दोबारा गए। इस बार डॉक्टर ने मुकम्मल स्कैन किया और बताया कि बच्चा बिल्कुल तंदुरुस्त है। बाहर आकर अली ने कहा, अब तुम हर हफ्ते यहाँ आओगी और मैं साथ आऊँगा तुम्हारे साथ। मैंने हंसते हुए कहा, बहुत खुश नसीब हो कि तुम्हारा निकाहशुदा बच्चा है, वरना लोग और बातें बनाते। वो मुस्कराया, हम किसी को सफाई देने के पाबंद नहीं, हम अपना सच जानते हैं, बस वही काफ़ी है। एक दिन अली ने मुझे एक फ़ाइल थमाई, ये कुछ कागजात हैं, हमारे निकाह के कानूनी इंदराज मुकम्मल हो गया है, अब तुम मेरे नाम से जाने जाओगी। मेरे हाथ लरस गए। वो मेरे लिए सब कुछ कर रहा था और बगैर किसी शर्त के। मैंने कहा, अगर कभी कोई तुम्हारे सामने आकर मुझ पर उंगली उठाए तो क्या करोगे तुम? वो बोला, जो इंसान अपने पीछे सच्चाई रखता हो उसे किसी उंगली से खौफ नहीं होता। उस दिन मैंने पहली बार उसके कदमों में बैठकर हाथ पकड़कर कहा, तो मेरे रब की तरफ भेजी हुई रहमत हो। कभी कभी रात को मैं ख्वाब में अपने पुराने घर को देखती जहाँ मेरे भाई की चीखें और भाभी की इल्ज़ाम तराशियाँ गूंजती थीं। मैं जागते ही अली की मौजूदगी सब कुछ मिटा देती। एक सुबह जब सूरज की रोशनी कमरे में दाखिल हुई, अली ने मेरे लिए ताज़ा फूल रखे थे। एक कार्ड भी था जिस पर लिखा था, नई ज़िंदगी मुबारक हो। वो दिन हमारे लिए बहुत ख़ास दिन था। हमने बाज़ार जाकर बच्चे के लिए चंद और चीज़ें खरीदी, कुछ कपड़े, एक छोटा सा सैटरडे बेयर और एक तस्वीरें एल्बम जिसमें हम अपने आने वाले दिनों की यादें महफूज करना चाहते थे। अली ने पहली तस्वीर मेरे लिए खींची जिसमें एक हल्की सी मुस्कुराहट के साथ खिड़की के पास खड़ी थी मैं।
شام کو جب میں نے کھانا بنایا تو علی نے کہا یہی ذائقہ تو مجھے زندہ رکھے ہوئے ہے۔ میں نے مسکرا کر کہا پھر تو تمہیں ہر دن جینا ہوگا، کیونکہ اب میں روز کھانا پکاؤں گی۔ کمرے میں رات کو بیٹھے ہم نے آنے والے دنوں کی باتیں کی، بچوں کے ناموں پر مذاق کیا اور اپنے خوابوں کو رنگ ترتیب دیے۔ علی نے کہا میں چاہتا ہوں کہ بچہ جب بڑا ہو تو کہ میرے ماں باپ نے مجھے عزت، محبت اور وقار دیا۔ میں نے دل سے دعا کی آمین۔ ہم دونوں چھت پر بیٹھے تھے، چائے کی بھاپ فضا میں کھل رہی تھی اور شام کا آسمان نارنجی ہو چکا تھا۔ اس نے جیسی اپنی سچائی بیان کی میں حیرت میں گم ہو گئی۔ میں اس وقت کو سوچنے لگی جب مجھے لگا تھا کہ وہ مر چکا ہے اور آج وہ میرے سامنے بیٹھا اپنے جینے کی کہانی سنا رہا تھا۔ میں نے کہا تم نے نئی زندگی شروع کی پر میں تو وہیں کی وہیں رہ گئی ہوں۔ بس ایک بوجھ کے ساتھ اس نے میرا ہاتھ تھاما۔ اب تم اکیلی نہیں ہو، جو وقت گزر گیا وہ گزر گیا، مگر اب جو آنے والا وقت ہے وہ ہمارا ہے۔ ہم نیچے آئے اور میں نے کہا مجھے تمہاری کہانی سننی ہے پوری، بغیر کسی کمی کے۔ وہ مجھے لانچ میں لے آیا، کتابوں کے بیچ ایک پرانا ڈائری نما رجسٹر نکالا اور بولا یہ میرا سچ ہے جو میں نے ہسپتال سے نکلنے کے بعد لکھنا شروع کیا تھا۔ میں نے صفحات پلٹنا شروع کیے، وہاں تاریخ وار وہ دن لکھے گئے تھے جب وہ ہوش میں آیا، جب اس نے نفس کو پہچانا، جب پہلی بار اس نے دوبارہ اپنے پاؤں پر چلنے کی کوشش کی۔ ایک صفحے پر لکھا تھا آج میں نے پہلی بار آئینے میں خود کو دیکھا۔ بہت کچھ بدل گیا ہے مگر میری آنکھوں میں وہی سوال ہے، کیا وہ میں زندہ ہوں گی؟ میں نے کہا تم نے مجھے ڈھونڈا کیسے؟ وہ بولا شروع میں یادداشت نہیں تھی، لیکن جب ہوش آیا تو تمہارا چہرہ ایک خواب کی طرح بار بار آتا رہا۔ میں نے اخبار، ریکارڈ، سوشل میڈیا ہر چیز چھانی، مگر تمہارا نام جیسے مٹا دیا گیا۔ اور پھر میں نے خود کو مضبوط کیا، کام شروع کیا، شناخت بدلی اور قسمت نے مجھے تمہارے سامنے لا کھڑا کیا۔ ایک دن وہ مجھے شہر کے ایک پرانے حصے میں لے گیا جہاں وہ نرس رہتی تھی جس نے اسے بچایا تھا۔ وہ اب ریٹائرڈ ہو چکی تھی مگر اس کا چہرہ اب بھی مہربان تھا۔ یہ ہے نیلا، میری سب کچھ۔ علی نے نرس کو تعارف کرایا۔ نرس نے میرے سر پر ہاتھ رکھا۔ بیٹا، علی نے صرف جسمانی نہیں روحانی طور پر بھی دوبارہ جنم لیا ہے، تم اس کا حصہ ہو اور یہ میرے لیے خوشی کی بات ہے۔ نرس کے گھر کے باہر ایک چھوٹا سا باغ تھا جہاں پھول کھلے تھے۔ ہم کچھ دیر وہاں بیٹھے۔ اس نے اپنی زندگی کی کچھ مزید باتیں بتائیں، کیسے علی کو بچانے کے لیے وہ اکثر اپنی تنخواہ کا کچھ حصہ دوا میں خرچ کرتی رہی۔ تم خوش قسمت ہو کہ تمہیں علی جیسا شخص ملا اور علی خوش قسمت ہے کہ تم نے اس پر اعتبار کیا۔ گھر واپسی پر میں نے علی سے کہا تمہاری زندگی کی یہ کہانی ہر کسی کو سننی چاہیے۔ وہ بولا شاید ایک دن میں سب کچھ لکھوں گا مگر ابھی میرا سچ تم ہو، صرف تم۔ کچھ دن بعد میں نے فیصلہ کیا کہ ماضی کے ہر کونے کو دیکھنا ہے تاکہ دل مکمل صاف ہو سکے۔ میں نے کہا مجھے اس گھر جانا ہے جہاں سے میں نکالی گئی تھی۔ بس ایک بار خاموشی سے علی تھوڑا چونکا، پھر بولا ٹھیک ہے مگر میں تمہارے ساتھ چلوں گا، دروازے پر کھڑا رہوں گا۔ اگر تمہیں ایک پل کو بھی غیر محفوظ ہوا تو فوراً واپس لوٹیں گے۔ ہم دونوں چپ چاپ اس محلے پہنچے۔ وہاں گلیاں، وہی در و دیوار، مگر میرا چہرہ اب پہلے جیسا نہ تھا۔ وہی دروازہ، وہی گھر۔ میں نے دروازے کے باہر کھڑے ہو کر چند لمحے آنکھیں بند رکھی۔ میری بھابھی کھڑکی سے جھانک رہی تھی، شاید پہچان گئی تھی پر اس نے دروازہ نہیں کھولا۔ میں نے کہا چلو علی، ہمیں جہاں کچھ نہیں ملے گا، ہم صرف سچائی سے آگے بڑھے ہیں اور یہی ہماری فتح ہے۔ واپسی پر ہم نے ایک سڑک کنارے چھوٹے سے کیفے میں چائے پی۔ علی نے کہا تم اب پہلے سے بھی زیادہ مضبوط ہو گئی ہو۔ اگلے دن علی نے ایک وکیل سے ملاقات کا بندوبست کیا۔ اس نے قانونی طور پر وہ تمام دستاویزات تیار کروائیں جن سے میرا اور میرے بچے کا مستقبل محفوظ ہو سکے۔ ہم نے ایک نیا نام چنا جس پر گھر کی ہر چیز کا اندراج ہونے لگا۔ میرے دل میں کئی بار خیال آیا کہ یہ سب خواب ہے، مگر ہر دن ایک نئی حقیقت سامنے لاتا۔ ایک دن علی میرے لیے کپڑے لے کر آیا۔ میں نے کہا اب تو میں ایک مکمل بیوی لگنے لگی ہوں۔ وہ مسکرایا، تم ہو ہی میری بیوی اور اب سب کچھ قانوناً بھی ویسا ہی ہے۔ میں نے اس کے لیے ایک تحفہ لیا، ایک چھوٹا سا فریم جس میں ہمارے بچے کی الٹرا ساؤنڈ رپورٹ کی کاپی تھی اور نیچے لکھا تھا ہماری دوسری زندگی کی پہلی تصویر۔ اس نے فریم کو چوم کر الماری میں رکھا اور کہا یہ ہمارا پہلا خزانہ ہے
उन दिनों मैंने अपने अंदर एक नया जज्बा महसूस किया। मैंने घर में पौधे लगाना शुरू किए, अली के लिए खाने के नए तजर्बे किए और शाम को हम बच्चों के नामों पर बहस करते। कभी वो माहम कहता, कभी मैं आयान का नाम लेती और यूँ वक्त हंसी में गुजरने लगा। हमने एक साथ बच्चों की किताबें पढ़ना शुरू की ताकि जब वक्त आए हम बेहतर वालिदैन बन सकें। मैंने पुरानी सिलाई मशीन मुरम्मत करवाई और बच्चे के लिए छोटे छोटे कपड़े सीने लगी। हर टांका जैसे एक दुआ था। हम दोनों अब एक दूसरे के सच, एक दूसरे के गवाह और एक दूसरे की पनाह बन चुके थे। मेरे नए शनाख्ती कार्ड पर जब नया नाम आया तो अली ने सबसे पहले वो कार्ड मेरे हाथ में दिया। ये सिर्फ तुम्हारा हक नहीं, तुम्हारा फ़ख्र भी है। मैंने उसे हाथ में पकड़ा। तस्वीरें, दस्तखत, सब कुछ नया था, जैसे मेरी पुरानी शनाख्त, पुराना दुख सब ख़त्म हो गए हों। उसने घर के दरवाजे पर एक प्लेट लगवाई जिस पर हमारे नए नाम कुनिंदा थे। मैं उसे देखकर हैरान रह गई। यह तुमने कब करवाया? वो हंसा। जिस दिन तुमने मुझे अपनी ज़िंदगी का दूसरा मौका दिया था, उसी दिन दिल में फ़ैसला कर लिया था कि अब तुम्हें अपना बनाना है। पूरी दुनिया के सामने मैंने ज़िंदगी के छोटे छोटे कामों में एक नज़म पैदा कर ली थी। नाश्ते से पहले वो मेरे लिए मेरी चाय बनाता और मैं उसके लिए पराठे बनाने की कोशिश करती। वो अक्सर कहता, ये दुनिया की सबसे ख़ास चाय है क्योंकि तुम्हारे खामोश हाथों से आई है। एक दिन हमने करीबी स्कूल का चक्कर लगाया जहाँ वो चाहता था कि बच्चा आगे जाकर पढ़े। मैंने कहा, अभी तो वो दुनिया में आए भी नहीं और तुमने स्कूल भी चुन लिया। वो हंसा, क्योंकि मैं चाहता हूँ वो सब कुछ पाए जो मुझे कभी ना मिला। वो एक नया दफ्तर खोलने की तैयारी कर रहा था। मैंने उसके साथ फाइल्स तरतीब देने की मदद की। हमने एक छोटा सा होम ऑफिस बनाया जहां मैं बैठकर उसके साथ काम में शरीक हो जाती। एक दिन मैंने कहा, क्या तुम चाहते हो कि मैं भी कुछ सीखूं? वो बोला, ना सिर्फ सीखो बल्कि सिखाओ भी। तुम में बेपनाह हुनर है, सिर्फ एतमाद की कमी थी। मैंने करीबी ख़वातीन के एक हुनर सीखने वाले मरकज़ में दाखिला ले लिया। सिलाई, कढ़ाई और बुनियादी कंप्यूटर सीखने लगी। हफ्ते के आखिर पर हम अक्सर शहर से बाहर निकल जाते, कभी दरिया किनारे, कभी पहाड़ों की तरफ। वो अक्सर अपनी जेब से पुराने सिक्के निकालता और दरिया में फेंक देता। ये वो वक्त है जो मैं भूलना चाहता हूँ और पानी में बहा देता हूँ। मैंने भी एक दिन अपना पुराना दुपट्टा दरिया में बहा दिया। इस पर अली ने कहा, अब हम वाकई नए हो चुके हैं हर तरह से। एक दिन उसने मुझे कहा, तुम अपने ख़ानदान के बारे में कुछ नहीं बताती। तुम चाहो तो वापस जा सकती हो, कम से कम उनसे मिल सकती हो। मैंने कुछ लम्हे खामोशी इख्तियार की, फिर कहा, वो दरवाजे बंद हो चुके हैं मेरे लिए अली, और कभी कभी बंद दरवाजे खोलने से सरमाजी का शोर लौट आता है। उसने मेरी बात समझी और फिर कभी दोबारा जोर नहीं दिया। मैंने कमरे की दीवार पर एक कील ठोंक कर एक खाली फ्रेम लटका दिया। अली ने पूछा, ये खाली क्यों है? मैंने जवाब दिया, ये हमारे बच्चे की पहली तस्वीर के लिए है जो जब दुनिया में आएगा तो यहाँ सजेगी। वो चुप रहा, सिर्फ मुस्कुरा कर सर हिला दिया। एक दिन मैंने मोहल्ले की एक खातून को रास्ते में सलाम किया। वो मुझे देखकर बोली, बीबी तुम तो बड़े आदमी की बीवी लगती हो। मैंने दिल में सोचा, हाँ मैं अब किसी बड़े आदमी की बीवी हूँ, एक अजीम इंसान की जिसने मुझे मेरी पहचान दी। महीने के आखिर में अली ने मेरे नाम से एक बैंक अकाउंट खोला। यह तुम्हारी मेहनत की कमाई का ठिकाना होगा, उसने कहा। मैंने पहला चेक अपनी सिलाई क्लास की फ़ीस के लिए काटा और दिल में अजीब खुशी महसूस की। एक दिन अली बीमार पड़ गया। मामूली बुखार था मगर मैंने उसका बेहद ख्याल रखा। मैंने गर्म पानी, दवा और उसे आराम की मुकम्मल सहूलत दी। वो बोला, तुम तो माँ बनने से पहले ही माँ जैसा ख्याल रखने लगी हो। मैंने हंसकर कहा, मोहम्मद में सब कुछ सीखा जा सकता है। अली, हम दोनों ने घर की दीवारों पर खुद से हाथ से लिखी तहरीरें चिपकी। दुआएं, ख्वाब, उम्मीदें एक जगह हमने लिखा, यह हमारा नया जहान है जहाँ सिर्फ सच रहता है, सिर्फ मोहब्बत बोली जाती है। हर रात सोने से पहले वो मेरे पेट पर हाथ रखकर बच्चे से बातें करता, बेटा तेरी माँ बहुत बहादुर है, जब तू आएगा दुनिया तुझे मुकम्मल पाएगी। मैं आंखें बंद करके सुनती और रब से शुक्र करती कि उसने मुझे एक नई ज़िंदगी दी। ना सिर्फ जिस्मानी बल्कि रूहानी तौर पर भी ये ज़िंदगी अब सिर्फ गुजर नहीं रही थी, ये मुकम्मल हो रही थी।
हर दिन एक कदम आगे, हर लम्हा एक नई पहचान की जानिब। और मैं जो कभी एक बदनसीब की अलामत समझी जाती थी, अब एक मोहब्बत की मुकम्मल तस्वीर बन चुकी थी। सुबह का वक्त था। मैं खिड़की के पास बैठी सूरज की किरणों को चेहरे पर महसूस कर रही थी जब अली मेरे लिए नाश्ता लेकर आया। ट्रे में चाय, पराठे और ताज़ा फल थे। आज तुम्हें कुछ नया पहनाना है, वो बोला। मैंने पूछा, क्या मौका है? वो हंसा। ये एक आम दिन है मगर हमारा ख़ास है। फिर वो अलमारी से एक खूबसूरत नया लिबास निकाल कर लाया, मेरे अंदाज के बिल्कुल मुताबिक था। नाश्ते के बाद हम बाहर निकले। वो मुझे एक ऐसे बाज़ार ले गया जहाँ सब कुछ बच्चों के लिए था। मैंने हारे से एक एक चीज़ को देखा, नन्हे जूते, झुंझरियाँ, रंगीन कपड़े। अली ने कहा, जो तुम्हें पसंद है उठा लो। मैंने झिझकते हुए एक सफ़ेद कपड़ों का सेट उठाया जिस पर छोटे सितारे बने थे। ये ठीक है? मैंने पूछा। ये बहुत ख़ास लग रहा है। उसने फ़ौरन कहा। हमने बच्चों का एक आरामदा बिस्तर भी ख़रीदा जिस पर वो ख़ास तौर पर बज़िद था कि वो खुद घर जाकर जोड़ेगा। शाम तक हम थक गए लेकिन दिल में एक अजीब सी ताजगी थी। वापसी पर उसने आइसक्रीम ख़रीदी और पार्क के किनारे हमने साथ बैठकर खाई। एक बच्चे ने करीब आकर कहा, आंटी आपके पेट में बच्चा है? मैंने हंसकर कहा, हाँ, तुम्हें कैसे पता चला बेटा? वो बोला, मेरी मामा ने भी ऐसे पेट में मुझे रखा था। घर वापस आकर अली ने वो बिस्तर खुद जोड़ा। मैं उसे देखती रही, उसके माथे पर पसीना, हाथों में लकड़ी के पुर्जे और चेहरे पर संजीदगी। जब बिस्तर मुकम्मल हो गया उसने कहा, अब यह हमारा पहला तोहफ़ा है अपने बच्चे के लिए। मैंने एक शीशे के जार में वो सब खिलौने रखे जो हम ख़रीद कर लाए थे। हर खिलौना जैसे हमारे नए सफ़र की अलामत था। 2 दिन बाद अली ने कहा, मैंने तुम्हारे लिए एक मुख्तलिफ फ़ोटो सेशन का बंदोबस्त किया है। तुम्हारी यादें सिर्फ दिल में नहीं तस्वीरों में भी होनी चाहिए। मैंने थोड़ा झिझकते हुए पूछा, किसके लिए? हमारे लिए और उस बच्चे के लिए जो एक दिन इन तस्वीरों को देखकर कहेगा, मेरी माँ कितनी खूबसूरत थी। वो बोला। फ़ोटोग्राफ़र घर आया। मैंने नीले लिबास के साथ हल्की ज्वेलरी पहनी और अली ने मेरी तस्वीरें खींची, कभी खिड़की के पास, कभी नर्सरी के साथ, कभी किताबें पढ़ते हुए। उसने कहा, ये तस्वीरें सिर्फ एक माँ की नहीं, एक मुकम्मल औरत की हैं जिसने ख़ुद को खुद बनाया है। उसी हफ्ते मैंने अली के साथ मिलकर नर्सरी को मज़ीद सजाया। हमने दीवारों पर स्टिकर्स लगाए, खिड़कियों पर रंगीन पर्दे डाले और एक साउंड मशीन भी ली जो बच्चों को सोने में मदद दे सके। अली ने नर्सरी के दरवाज़े पर एक तख्ती लगाई, महफूज घोंसला। मैंने अब सिलाई का काम शुरू कर दिया था। मैंने बच्चे के लिए अपने हाथ से पहला कंबल सिया। जब मैंने अली को दिखाया तो उसने कहा, यह दुनिया का सबसे नरम कंबल होगा क्योंकि इसे तुम्हारे हाथों ने सिया है। दुआओं से हम एक दिन करीबी अस्पताल गए जहां अली ने रजिस्ट्रेशन करवाई। अगर कुछ भी हो हम फ़ौरन यहां आएंगे। उसने कहा। वहाँ मौजूद नर्सेज ने मुझे मशवरे दिए। एक ने तो कहा, आप खुशनसीब हैं, आपका शौहर बहुत ख्याल रखने वाला है। मैंने सिर्फ मुस्कुराकर सर हिला दिया क्योंकि अल्फाज कम थे उसकी मोहब्बत को बयान करने के लिए। एक शाम अली मुझे एक मकामी किताब मेला ले गया। वहाँ बच्चों की कहानियों की किताबें थी। हमने एक किताब ख़रीदी जिसका नाम था माँ की गोद, दुनिया का सबसे महफूज मकाम। घर आकर अली ने वो किताब पढ़कर सुनाई जैसे बच्चा हमारे दरमियान मौजूद हो। वो हर लफ्ज़ ऐस्तगी से बोलता और हर सफ़ा पलटते वक्त मेरी तरफ देखता जैसे पूछ रहा हो, क्या हम तैयार हैं? मैंने हाँ में सर हिला दिया क्योंकि अब मैं सिर्फ जिस्मानी तौर पर नहीं ज़हनी तौर पर भी तैयार थी। ज़िंदगी में पहली बार मैं मुस्तकबिल का सोचकर मुस्करा रही थी। रात को मैंने उसे कहा, मैं चाहती हूँ हमारा बच्चा तुम जैसा हो, खामोश, मजबूत और मोहब्बत से लबरेज। अली बोला, मैं चाहता हूँ वो तुम जैसा हो, बाहिम्मत, सच्चा और मुआफ़ करने वाला। हम दोनों ने एक साथ कहा, या फिर हमारा इम्तिजाज हो। वो दिन वाकई मेरी ज़िंदगी का हसीन तरीन दिन बन गया। ना इसलिए कि हमने कुछ ख़रीदा या तस्वीरें बनाई, बल्कि इसलिए कि हमने अपने आने वाले कल को साथ जीने का वादा किया। मोहब्बत से, तैयारी से और मुकम्मल यकीन से। अली का ऑफिस शहर के पोश इलाके में एक बुलंद बाला इमारत की 6ठी मंजिल पर था। जब हम लिफ्ट से बाहर निकले तो सामने एक कशादा रिसेप्शन था जिस पर उसका नाम चमकदार हरूफ में लिखा था। रिसेप्शनिस्ट ने हमें देखते ही मुअद्दब लहजे में 10 बजे है
کانفرنس روم تیار ہے۔ علی نے مسکرا کر سر ہلایا اور مجھے ساتھ لیا اندر کی طرف بڑھا۔ ہم ایک وسیع شیشے والے کمرے میں داخل ہوئے جہاں ایک بڑی میز، کئی فائلیں اور ایک سائڈ پر سافٹ بورڈ پر علی کی تصویریں لگی تھیں۔ انعامات، ایوارڈز، بزنس شوز کی کٹ، الاؤنس۔ میں نے حیرت سے ہر چیز کو دیکھا۔ ایک لڑکا فائل لے کر اندر آیا اور بولا، سر کلائنٹ کا جواب آ گیا ہے، وہ نیا معاہدہ سائن کرنے کو تیار ہیں۔ علی میری طرف دیکھ کر کہا، یہ نیلا ہیں، میری اہلیہ اور میری کمپنی کی سب سے بڑی وجہ کامیابی کی۔ میں نے نگاہ جھکا لی مگر دل کے اندر کہیں فخر محسوس ہوا، ایسا فخر جو ہمیشہ چھین لیا گیا تھا۔ علی نے مجھے کانفرنس روم دکھایا، اپنی ٹیم سے ملوایا جنہوں نے بڑی عزت سے سلام کیا۔ ہر شخص کی زبان پر سر کا احترام تھا اور میں سوچنے لگی کہ یہ وہی علی ہے جسے کبھی پاگل، نامکمل اور بوجھ سمجھا جاتا تھا۔ دوپہر کے وقت اس نے مجھے آفس کے کیفے میں بٹھایا جہاں اس نے خود میرے لیے سینڈوچ اور جوس منگوایا۔ یہ سب تمہارا ہے، وہ بولا۔ یہ کمپنی، یہ لوگ سب اس وقت کی یاد دلاتے ہیں جب کسی نے مجھے قبول نہیں کیا تھا سوائے تمہارے۔ میں نے کہا، میں تو صرف وقت کے ساتھ چلتی رہی، تم نے اپنے آپ کو بنایا ہے اور یہ تمہاری محنت کا صلہ ہے۔ اس دن میں نے اسے مکمل طور پر ایک نئے روم میں دیکھا، جو بزنس کا ماہر تھا، فیصلہ لینے والا، لیکن گھر آ کر وہی علی بن جاتا جو میرے لیے دودھ گرم کرتا اور رات کو میرے پاؤں دباتا۔ ایک دوہری پہچان، ایک مکمل انسان۔ اگلے دن اس نے کہا، تم بھی اس کمپنی کا حصہ بنو، چاہو تو اکاؤنٹس دیکھ لو یا کریٹو ٹیم کا حصہ بنو۔ میں نے کچھ دیر سوچا، پھر کہا، میں بچوں کے سیکشن میں کام کرنا چاہتی ہوں، کچھ ایسا بنانا چاہتی ہوں جو ماؤں کے لیے ہو۔ اس نے فوراً ہاں میں سر ہلایا، تو جو بھی چاہو اس پر کام کرو، میں تمہارے ساتھ ہوں۔ میں نے کمپنی کے بچوں کے ڈپارٹمنٹ کے لیے ایک نیا پروجیکٹ تیار کیا، پہلا لمس کے نام سے۔ اس کا مقصد نوزائیدہ بچوں کے لیے ضروریات کی اشیاء تیار کرنا تھا، نرم کپڑے، حفاظتی کمبل اور ماؤں کے لیے گائیڈ بکس۔ علی نے اس پروجیکٹ کے لیے ایک پوری ٹیم مختص کی اور مجھے اس کا لیڈر بنایا۔ پہلی میٹنگ میں جب میں نے سب کو پروجیکٹ کا ویژن سمجھایا، سب نے تالیاں بجائیں اور میری آنکھوں میں نمی آ گئی، لیکن اس بار یہ آنسو کمزوری کے نہیں، کامیابی کے تھے۔ ایک ہفتے میں ہم نے پروجیکٹ کے لیے ایک چھوٹا سا شو روم کھولا جہاں علی نے میری طرف دیکھ کر کہا، یہ تمہاری پہچان ہے اور ہمارا مستقبل۔ میڈیا نے جب اس پروجیکٹ کی رپورٹنگ کی تو ہمارے نام کے ساتھ ڈائریکٹر کا ٹیگ لگا۔ میرے بھائی کا چہرہ ایک لمحے کو ذہن میں آیا اور دل نے کہا، کاش وہ آج مجھے دیکھ سکتا۔ ہم روز رات کو دفتر سے واپسی پر دیر تک بات کرتے، اگلے دن کے پلانز بناتے اور جب میں تھک جاتی، علی کہتا، اب تم ماں ہو، آرام کرنا بھی فرض ہے تمہارا۔ ایک شام علی میرے لیے ایک سرپرائز لے کر آیا، میرے والدین کی پرانی تصاویر جنہیں اس نے میری بھابھی کی پرانی سوشل میڈیا پوسٹ سے ڈھونڈ کر پرنٹ کروایا تھا۔ میں نے تصاویر ہاتھ میں لی، دل ایک دم دھڑکا اور آنکھوں سے خاموش آنسو بہہ نکلے۔ میں نے یہ تصاویر ہمیشہ اپنے کمرے کی دیوار پر چاہی تھی۔ میں نے کہا، اب یہ تمہارے کمرے میں ہوں گی اور ہر دن تمہیں بتائیں گی کہ تم تنہا نہیں ہو۔ وہ بولا، میں نے فیصلہ کیا کہ پروجیکٹ کی آمدنی کا کچھ حصہ ان خواتین کی مدد کے لیے وقف کروں گی جو میرے جیسے حالات سے گزر چکی ہوں۔ ہم نے ایک فنڈ شروع کیا اور نام رکھا دوسرا جنم۔ اس فنڈ سے ہم نے ایک بے سہارا ماں کو چھوٹا سا کمرہ دلایا، ایک سلائی مشین خرید کر دی اور جب میں نے اسے بتایا یہ تمہارا حق ہے، خیرات نہیں، وہ رونے لگی۔ اسی ہفتے علی نے مجھے ایک تقریب میں لے جانا چاہا جہاں اسے بزنس مین آف دی ایئر کا ایوارڈ ملنے والا تھا۔ میں نے خاص لباس پہنا اور پہلی بار اپنی حیثیت کے ساتھ کسی عوامی مقام پر کھڑی تھی۔ جب اس کا نام پکارا گیا، وہ سٹیج پر گیا اور اپنی تقریر میں بولا، یہ ایوارڈ میری بیوی نیلا کے نام ہے، جس نے میرے خاموش ہونے پر بھی مجھے سنا، میرے ٹوٹنے پر بھی مجھے جوڑا اور جس کی آنکھوں میں میرا یقین چھپا تھا۔ ساری حال میں تالیاں بجنے لگی اور میری آنکھوں میں چمک آ گئی۔ اسی لمحے میں نے دل میں کہا، آج میں صرف ایک ماں نہیں، ایک شریک حیات بھی ہوں اور ایک قابل فخر عورت بھی۔ ہم دونوں نے آخری ہفتوں میں گھر کے کام اس انداز سے ترتیب دیے کہ میرے آرام کی کوئی خلل نہ ہو۔ علی نے ایک باقاعدہ شیڈول بنایا جس پر لکھا تھا، نیلا کی نیند اور ورزش اور ہنسی لازمی ہے۔ میں جب بھی اسے پڑھتی ہنس دیتی اور وہ کہتا، یہ میری مینیفیسٹو ہے کیونکہ تم ہی میرا سب کچھ ہو۔
ہم نے ہسپتال کے عملے سے ملاقات کی، ڈاکٹر اور نرسوں سے علی نے سب تفصیل جان لی تھی۔ ایک دن میں نے کہا تم تو مجھ سے بھی زیادہ تیار ہو۔ وہ مسکرایا۔ ایک وقت تھا جب میرے لیے کچھ بھی واضح نہ تھا، اور آج میں اپنے بچے کے استقبال کے لیے ہر پل گن رہا ہوں۔ میں نے دن رات اپنے ہاتھوں سے ننھے جوتے، ٹوپیاں اور رومال سیے۔ میری سلائی اب صرف ہنر نہیں، محبت بن چکی تھی۔ کمرے کی ایک دراز میں ہم نے بچے کے لیے چاکلیٹس، خوشبودار تیل اور اس کے چھوٹے کپڑوں کا بندوبست کر رکھا تھا۔ علی اکثر کہتا، یہ صرف ایک بچہ نہیں، ایک نعمت ہے رب کی، جو ہمارے زخموں پر مرہم بن کر آ رہا ہے۔ پیدائش سے ایک دن پہلے علی نے نرسری کے دروازے پر ایک نیا بورڈ لگایا، ہماری روشنی جلد آ رہی ہے۔ ہم نے ایک ساتھ قرآن کی تلاوت کی، دعا کی اور سو گئے۔ رات کے آخری پہر میں میرے درد شروع ہو گئے۔ میں نے علی کو جگایا اور وہ فوراً تیار ہو گیا، جیسے مہینوں سے اسی لمحے کا انتظار ہو۔ میں ہسپتال کے سفر میں علی نے میرا ہاتھ تھاما رکھا، ہر سانس کے ساتھ مجھے دلاسا دیا۔ جب میں نے کراتے ہوئے کہا علی اگر کچھ ہو جائے، تو وہ فوراً بولا کچھ نہیں ہوگا، تم محفوظ ہو، میرا بچہ محفوظ ہے۔ میں نے اللہ سے وعدہ لیا ہے۔ آپریشن تھیٹر کے باہر وہ مسلسل دعائیں پڑھتا رہا۔ نرس آئی اور کہا بیٹے کی پیدائش ہو گئی ہے، ماں بھی ٹھیک ہے۔ علی کی آنکھیں بھر آئیں، مگر وہ رویا نہیں، صرف سر جھکا کر شکریہ ادا کیا۔ مجھے جب ہوش آیا، پہلا چہرہ جو دیکھا وہ علی کا تھا، ہاتھ میں ہمارا بچہ تھامے۔ وہ بولا اسے دیکھو، تم جیسا کچھ، مجھ جیسا کچھ، اور دعاؤں سب کچھ۔ میں نے پہلی بار اپنے بیٹے کو گود میں لیا، اس کی انگلیاں میری انگلیاں تھامنے لگیں۔ علی نے کہا اس نے تمہیں پہچان لیا ہے، وہ جانتا ہے تم وہ ماں ہو جس نے اسے درد میں بھی خوشی دی۔ ہم نے بچے کا نام رکھا ہے ایلیان، مطلب روشنی لانے والا۔ علی نے اس نام کے معنی کئی دن پہلے طے کر لیے تھے، اور پیدائش کے بعد رجسٹریشن کے وقت فوراً فارم پر لکھ دیا۔ ہسپتال کے دوسرے دن کچھ خواتین نرسیں آئیں، جنہیں علی نے ہمارے پروجیکٹ پہلا لمس کے ذریعے ہنر سکھا دیا تھا۔ وہ کہنے لگیں باجی آپ جیسی ماں بننے کی دعا کرتے ہیں ہم، جو خود بھی سنبھلی اور دوسروں کو بھی سہارا دیا۔ گھر واپسی کے دن علی نے نرسری کو مزید سجایا تھا، ہر دیوار پر خوبصورت فریم، ایک جھولا اور ایک سفید پردہ جس پر ہمارے نام کنندہ تھے۔ جب میں اندر گئی تو بچے کے لیے پہلا گانا چل رہا تھا جو علی نے خود ریکارڈ کروایا تھا۔ اگلے چند دنوں میں مہمان آتے رہے اور سب حیران ہوتے کہ یہ وہی علی ہے جو کبھی ہسپتال میں وقت گزارتا تھا، اب ایک باوقار شوہر، مہربان باپ اور میرے لیے ایک مکمل ہمسفر بن چکا تھا۔ میں نے خود کو آئینے میں دیکھا، چہرہ تھکا ہوا تھا مگر آنکھوں میں عجیب سی روشنی تھی، وہ روشنی جو صرف ماں بننے کے بعد آتی ہے۔ علی نے کہا تم اب صرف نیلا نہیں، تم ہماری نسل کی بنیاد ہو۔ کبھی رات کو ایلیان روتا تو علی اسے گود میں اٹھا کر کمرے میں چکر لگاتا اور کہتا پاپا کی پرنسس نیلا تھک گئی ہے، اب ابو کی باری ہے۔ میں دور سے دیکھتی اور شکر ادا کرتی کہ زندگی نے مجھ پر مہربانی کی ہے۔ چند ہفتے بعد ہم بچے کو لے کر پارک گئے۔ علی نے اپنے کندھے پر ایلیان کو بٹھایا اور میں نے ان دونوں کی تصویر لی۔ اس تصویر پر میں نے بعد میں لکھا میرے ماضی کا انجام، میرے حال کی جیت اور میرے مستقبل کی مسکراہٹ۔ علی نے بچے کے لیے چھوٹے چھوٹے پرفیومز اور تیل بنوائے اور کہا ہم سب کو خوشبو پسند ہے تو ہمارا بیٹا کیوں پیچھے رہے۔ اس نے ایلیان کو بچوں کی پہلی کہانی بھی لکھی جس کا عنوان تھا ماں کی ہتھیلی پر لکھا خواب۔ ہم نے ہر لمحے کو محفوظ کرنا شروع کیا، ہر پہلی مسکراہٹ، ہر پہلی آواز، ہر نئی حرکت۔ میں نے اپنی ڈائری میں سب کچھ لکھا کیونکہ میں چاہتی تھی کہ ایلیان ایک دن جب یہ سب پڑھے تو جانے کہ اس کی ماں اور باپ نے اسے کتنا چاہا۔ ایک دن علی نے کہا ایلیان کو تمہاری کہانی سناؤں گا کہ کیسے تم نے اندھیرے سے روشنی کا سفر طے کیا۔ میں نے جواب دیا تب وہ سیکھے گا کہ صرف خون کا رشتہ اہم نہیں ہوتا بلکہ ساتھ جینے والا ہی اصل رشتہ ہوتا ہے۔ ہم تینوں اب ایک مکمل کہانی تھے اور یہ کہانی محبت، سچ اور استقامت کی وہ مثال بن چکی تھی جو شاید کبھی لکھی نہیں گئی تھی۔ علی نے صبح ناشتے کے بعد مجھ سے پوچھا کیا تم واقعی تیار ہو؟ تم جانتی ہو یہ ملاقات صرف رسمی نہیں ہوگی۔ میں نے جواب دیا تیار تو کبھی نہ تھی مگر
اگر آج خاموش توڑ دی جائے تو شاید میری اندر کی بے وزنی ختم ہو جائے۔ اسی دن علی نے پرانے روابط سے بھائی اور بابی کی موجودہ رہائش معلوم کی۔ وہ اب شہر کے دوسرے کنارے ایک اپارٹمنٹ میں رہتے تھے۔ میں نے کہا اگر وہ نہ آئیں تو کوئی گلہ نہیں، لیکن اگر آ جائیں تو ایک دروازہ بند ہونے سے پہلے انہیں میری زندگی کا مکمل چہرہ دیکھنے دینا چاہتی ہوں۔ کئی دنوں بعد علی نے مجھے بتایا میں نے انہیں دعوت دے دی ہے، بس یہ نہیں بتایا کہ میں کون ہوں۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ دل میں ایک عجیب بے چینی تھی، جیسے ماضی کی کوئی دراڑ دوبارہ کھلنے والی ہو۔ جس دن وہ آئے گھر میں خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ میں نے ایلیان کو تیار کیا، سفید لباس لپٹا ہوا، ننھے ہاتھ میرے دوپٹے سے کھیل رہے تھے۔ دروازے پر بیل بجی، علی نے خود دروازہ کھولا۔ بھائی اور بابی اندر داخل ہوئے۔ بابی کا چہرہ سخت اور بھائی کی آنکھوں میں الجھن تھی۔ جیسے ہی انہوں نے علی کو دیکھا چند لمحے ساکت کھڑے رہے۔ یہ تو بھابی کے لب کانپنے لگے۔ تم تو علی نے نرمی سے کہا میں زندہ ہوں اور سلامت۔ تم لوگوں نے میرے بارے میں جو مانا اور جھوٹ تھا وہ جھوٹ تھا۔ بھائی نے نظریں چرا لی۔ میں کمرے کے اندر سے نکلی، ایلیان کو گود میں لیا۔ یہ میرا بیٹا ہے، میں نے ایستا سے کہا، اور یہ وہی سچ ہے جسے تم دونوں نے جھٹلایا تھا۔ کمرے میں جیسے ایک بھاری خاموشی چھا گئی۔ بھابی کی رنگت اڑ چکی تھی۔ میں نے جو کہا اس کی معافی نہیں، مگر بھائی کی آواز کی میں نے کہا معافی کی ضرورت نہیں، میں بس چاہتی تھی تم دونوں حقیقت اپنی آنکھوں سے دیکھ لو۔ علی نے انہیں بیٹھنے کو کہا، لیکن وہ دونوں کچھ دیر کھڑے ہی رہے، پھر ایسا صوفے پر بیٹھ گئے۔ یہ جگہ خوبصورت ہے، بھائی نے بے ربط گفتگو شروع کی۔ علی نے نرمی سے کہا یہ گھر صرف دیواروں سے نہیں بنا، یہ ہر دن کی سچائی سے جڑا ہے۔ بھابی نے پہلی بار میری طرف دیکھا اور بولی میں نے سوچا نہیں تھا کہ تم ہمیں یوں دیکھو گی، جیتے ہوئے عزت کے ساتھ۔ میں نے کہا میں نے بھی کبھی نہیں سوچا تھا ایک دن تم دونوں میری آنکھوں میں دیکھ کر خاموش رہو گے۔ علی نے چائے منگوائی۔ جب چائے آئی تو ہم چاروں بیٹھے، لیکن الفاظ کم اور نظر زیادہ بول رہی تھیں۔ بھائی نے ایلیان کی طرف دیکھا، یہ تو بالکل جی اپنے باپ جیسا ہے۔ علی نے خود کو کہا۔ بھائی کی نظریں جھک گئیں۔ کیا تم لوگوں نے میری والدہ کو کبھی بتایا تھا کہ میں زندہ ہوں؟ علی نے سیدھا سوال کیا۔ بھابی نے نظریں چرائی۔ نہیں، ہم نے سب کو وہی بتایا جو آسان تھا۔ میں نے دھیمے لہجے میں کہا آسان کے لیے سچ قربان کر دیا جاتا ہے، لیکن ایک نہ ایک دن وہ واپس آتا ہے اور آنکھوں میں جھانک کر سوال کرتا ہے۔ بھائی نے کہا ہم یہاں تمہارے لیے کچھ کہنے نہیں آئے تھے، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ تم ہمیں یوں بلاؤ گے۔ علی نے جواب دیا نہ تمہیں بلایا نہ سزا دی، صرف یہ دکھایا کہ جنہیں تم نے مٹا دیا تھا وہ دوبارہ جنم لے چکے ہیں۔ میں نے ایلیان کو بھائی کے قریب کیا، وہ ہچکچایا، پھر ہاتھ بڑھایا، مگر ایلیان نے منہ دوسری طرف کر لیا۔ میں نے کہا شاید خون کا رشتہ ہو، مگر اعتبار دوبارہ جیتنا پڑتا ہے۔ کچھ دیر بعد وہ دونوں اٹھنے لگے۔ علی نے کہا ہم نے تمہیں کبھی الزام نہیں دیا کیونکہ ہمارے پاس زندگی کا قیمتی تحفہ تھا اور وہ تمہاری جھوٹی دنیا سے بڑھ کر تھا۔ بھابی نے جاتے ہوئے دروازے پر رک کر کہا تم دونوں خوش ہو اور یہی تمہاری سب سے بڑی جیت ہے۔ دروازہ بند ہوا، کمرے میں خاموشی چھا گئی۔ میں نے علی کی طرف دیکھا، یہ مکمل بند باب ہے۔ اس نے کہا یہ باب بند نہیں ہوا، مکمل ہو گیا ہے، کیونکہ ہم نے اسے اپنی سچائی سے بند کیا ہے، نہ کہ ان کے جھوٹ سے۔ ہم نے اس دن کے بعد اپنے ماضی کو دوبارہ کبھی زیر بحث نہیں لایا۔ میں نے علی کے کہنے پر ایلیان کے لیے ایک فوٹو البم بنایا جس میں ہم نے پہلے دن سے آج تک کی ہر یاد رکھی۔ اس کے آخر میں نے ایک صفحہ لکھا، یہ وہ دن تھا جب ہم نے سچ کو دکھایا اور جھوٹ کو جانے دیا۔ ایک ہفتہ بعد علی نے مجھے کہا ہماری زندگیوں میں جب پرانے لوگ آتے ہیں وہ امتحان ہوتے ہیں، لیکن اگر ہم نرمی سے وقار سے ان کا سامنا کریں تو یہ ہماری اصل فتح ہوتی ہے۔ میں نے جواب دیا اور سب سے بڑی فتح یہ ہے کہ ہم اپنے بچے کو سچ کے ساتھ پال رہے ہیں، بغیر کسی چھپاوٹ، بغیر کسی جھوٹ کے۔ ہم نے اس دن نرسری میں ایک نیا فریم لگایا جس پر لکھا تھا یہ گھر ان لمحوں کا محافظ ہے جو خاموشی سے جیتے گئے۔ ایلیان کے سکول کا پہلا دن تھا۔ ہم دونوں نے رات کو اس کا یونیفارم ایستا استری کیا، بیگ چیک کیا، لنچ باکس میں اس کی پسند کی چیزیں رکھیں اور کمرے میں اس کی کتابیں سلیقے سے ترتیب دیں۔ علی نے کہا ہم نے جتنی محنت خود پر کی ہے اب اس کی باری ہے کہ ہم اسے محفوظ، باشعور اور باوقار بنائیں۔ صبح جب علی نے ایلیان کو تیار کیا میں دروازے پر کھڑی ہو کر انہیں دیکھتی رہی۔ ننھی سی وردی، وہ چھوٹا سا بچہ آج
ایک نئے سفر پر نکل رہا تھا۔ گاڑی میں بیٹھتے وقت اہلیان نے کہا امی آپ میرے ساتھ نہیں آئیں گی؟ میں نے مسکرا کر جواب دیا اب تم بڑے ہو گئے ہو، تمہارے ابو تمہیں لے کر جائیں گے اور میں گھر سے دعائیں دوں گی۔ علی نے مجھے ایک تصویر بھیجی جس پہ اہلیان سکول کے دروازے پر کھڑا تھا، چھوٹا سا بچہ جیسا لیکن آنکھوں میں اعتماد چمکتا تھا۔ میں نے وہ تصویر فریم کر کے نرسری کے کمرے میں لگا دی۔ ہم نے زندگی کو ایک نئے ترتیب دے دی۔ علی اب آدھا دن آفس اور آدھا وقت ہمارے چھوٹے پروجیکٹس پر دیتا تھا۔ میں نے خواتین کے لیے گھریلو ہنر کی کلاسیں شروع کی۔ ہم دونوں نے اپنی کہانی کو ایک نئے روم میں دوسروں کے سامنے رکھنا شروع کیا۔ ایک مقامی اخبار نے میرے پروجیکٹ پر فیچر پر چھاپا۔ عنوان تھا وہ جو اندھیرے میں تھی آج دوسروں کے لیے چراغ بنی ہے۔ میں نے علی کو مضمون دکھایا اور وہ بولا یہ سب تمہاری نہیں ہماری کہانی ہے۔ ہم نے مل کر ایک چھوٹی سی لائبریری کھولی جہاں بچوں کے لیے کہانی، تصویریں، کتابیں اور والدین کے لیے تربیتی مواد رکھا گیا۔ ہر جمعہ کو ہم وہاں جاتے، بچوں کو پڑھاتے، کہانیاں سناتے۔ ایک دن اہلیان نے سب کے سامنے کہا میری امی مجھے روز ایک نئی کہانی سناتی ہیں اور میرے ابو مجھے خواب دکھاتے ہیں۔ لوگوں نے تالیاں بجا اور مجھے لگا کہ میرے الفاظ میرے بچے کے ذریعے دنیا میں گونجنے لگے۔ ہمارے گھر میں ایک نیا درخت بھی لگا تھا جسے ہم نے اہلیان کے پہلے دن کے موقع پر لگایا تھا۔ وہ درخت بڑھنے لگا تھا، شاخیں پھیلنے لگیں۔ علی کہتا یہ درخت ہماری زندگی کی طرح ہے، شروعات چھوٹی لیکن بنیاد مضبوط۔ کئی بار پرانے دن ذہن میں آتے ہیں لیکن اب ان کے ساتھ دکھ نہیں تھا، صرف ایک خاموش سچائی تھی۔ علی نے مجھے مکمل کر دیا تھا اور میں نے علی کو ہم نے ایک بار نرسری میں بیٹھ کر اپنے پرانے خطوط پڑھے جو علی نے مجھے اپنی ڈائری میں لکھ رکھے تھے۔ ایک خط میں لکھا تھا اگر ایک دن تم میرے پاس آ جاؤ تو میں تمہیں سب کچھ دوں گا جو دنیا نے تم سے چھینا تھا۔ میں نے وہ خط دوبارہ اس ڈائری میں رکھ دیا اور کہا تم نے وہ سب دیا اور اس سے کہیں زیادہ۔ ہم نے اب کچھ وقت کے لیے ایک نئی جگہ پر گھر بنانے کا فیصلہ کیا تاکہ ہمارے پروجیکٹ کو بڑھایا جا سکے۔ علی نے کہا یہ محض گھر نہیں ایک سوچ کی بنیاد ہوگا جہاں صرف عزت، ہنر اور تعلیم کی بات ہوگی۔ ہم نے اپنے چھوٹے سفر کے لیے ایک بس خریدی جسے ہم محبت کا قافلہ کہتے تھے۔ اس میں ہم گاؤں، چھوٹے شہروں اور پسماندہ علاقوں میں جاتے، ماؤں کو تربیت دیتے، بچوں کو پڑھاتے۔ ایک دن ایک بوڑھی عورت نے میرے ہاتھ پکڑ کر کہا بیٹی تم نے تو مردوں کو بھی سکھا دیا کہ عورت کی عزت کیا ہوتی ہے۔ علی نے کہا میں نے تم سے صرف محبت نہیں کی، میں نے تم سے جینا سیکھا۔ میں نے جواب دیا اور میں نے تم سے ہارنے کے بعد جیتنے کا ہنر سیکھا۔ ہم نے ہر سال اہلیان کی سالگرہ ایک نئے کام سے منائی۔ پہلی سالگرہ پر ہم نے 5 بے سہارا عورتوں کو کپڑے دیے، دوسری پر سکول کی فیس ادا کی اور اس بار ہم نے 50 درخت لگائے۔ اہلیان نے خود پودے لگائے اور کہا امی یہ پودا میرا دوست ہے جیسے ابو میرا ہیرو ہے۔ میں اکثر رات کو چھت پر جا کر آسمان دیکھتی اور سوچتی کتنے لوگ ہوں گے جو ظلم سہ کر تھک چکے ہوں گے، کاش ان کو بھی ایک علی ملے یا کم از کم وہ خود علی جیسا بنے جو ظلم و ستم کو ختم کر سکیں۔ اب علی میرے ساتھ صرف شریک حیات نہیں، وہ میرا عکس بن چکا ہے، وہ میرا فیصلہ، میری روشنی، میری تحریر اور میری دعاؤں کا جواب ہے۔ میں نے اپنی زندگی کی وہ کتاب بند کر دیا جس میں میرے دکھ، میری تنہائیاں اور میری چیخیں درج تھیں۔ اب ایک نئی کتاب ہے جس میں صرف محبت، امن اور وقار ہے۔ اہلیان اب ہر دن ایک نیا لفظ سیکھتا ہے اور ہر بار وہ کہتا ہے امی ابو نے مجھے یہ سکھایا ہے اور میں آپ کو سکھاؤں گا۔ میں کہتی ہوں سیکھنا ختم نہ کرنا کیونکہ زندگی سیکھنے کا دوسرا نام ہے۔ میری کہانی مکمل ہو چکی ہے، نہیں اس لیے کہ ہر مسئلہ ختم ہو گیا ہے بلکہ اس لیے کہ میں نے اپنے دکھوں کو جیت میں بدل دیا ہے۔ علی وہ جو کبھی پاگل کہلایا آج میری پہچان، میرا مان اور میری روشنی ہے۔ اور جب میں ایک دن اہلیان کو اپنی پوری کہانی سناؤں گی تو میں اس کے ہاتھ میں ایک کتاب دوں گی جس کا عنوان ہوگا محبت جو پاگل پن میں چھپی تھی۔ پیارے دوستو یہ سٹوری ویڈیو آپ کو پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل شوکت وائس کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔